बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। बम्बई से हमारे एक अजीज़ दोस्त ने मुझे एक वीडियो भेजी है और मुझसे मुतालबा किया कि इस वीडियो को देखकर मैं जवाब दूं, क्योंकि ये वीडियो इस वक्त काफ़ी वायरल हो रही है। तो आइए नाज़रीन इकराम, सबसे पहले आप उस वीडियो को मुलाहिज़ा फरमा लें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ारूक साहब, मैं आपको ये तौसीफ़ुर रहमान का वीडियो भेज रहा हूँ, जिसमें इसने बुजुर्गान दीन के बारे में, गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में बहुत बकवास किया है। आप ज़रा वीडियो सुनिए और इसका जवाब इनायत फरमाइए कि शरन इसका क्या जवाब होगा। अल्लाह भला करे कोरोना वायरस का, इसने कईयों को सीधा कर दिया। एक मौलवी साहब इस कोरोना वायरस के आने से पहले कदम कदम पे अपनी कौम को समझाया करते थे, कदम कदम पे अपनी कौम को दरस दिया करते थे कि बस तुम्हारे लिए सिर्फ पीर अब्दुल कादिर जिलानी है, जब पुकारो उसको पुकारो, वो गौसे आज़म है, वो मदद करने वाला है, वो दस्तगीर है। और जब ये कोरोना वायरस आया, मज़ारात बंद हो गए, कब्र परस्ती के अड्डे बंद हो गए, तो यही मौलवी साहब अब अल्लाह को पुकारते हुए कहते हैं कि अल्लाह तेरे सिवा कोई नहीं है मुसलमानों का, अगर तूने ना बचाया तो हम कहां जाएंगे। जूते पड़ने से पहले कौम को अपने जैसे मजबूर इंसान के सामने सजदा रेज कर रहे थे ये मौलवी, और जब ये बीमारी फैली, ये वबा फैली, तो भूल गए सबको। वही हाल मुशरिकीन मक्का वाला, फइज़ा रकिबू फिल फुल्कि दअवुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, जब कश्ती में सवार होते, कश्ती भंवर में फंसती, तो भूल जाते सबको, फिर खालिस एक अल्लाह को पुकारते। फलम्मा नज्जाहुम इलल बर, और जब अल्लाह खालिक व मालिक इनको उस अज़ाब से, उस मुसीबत से निजात दे देता, किनारे पे लगा देता, साहिल पे उतरते, इदा हुम युशरिकून, फिर वही शिरक करने लग जाते। नाज़रीन इकराम, आपने इस वीडियो को देख भी लिया और समाअत भी फरमा लिया। ये वीडियो मौलवी तौसीफ़ुर रहमान साहब का है, जो इन दिनों सऊदी अरब में मुकीम है। इससे कबल के मैं मौलवी तौसीफ़ुर रहमान साहब के इन एतराज़ात का और इन बेहुदा बातों का कुछ जवाब दूँ, मैं पहले बहुत ज़रूरी और मुनासिब समझता हूँ कि तमहीद के तौर पर मैं ये बात अर्ज़ कर दूँ कि जैसा कि सब जानते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया में कोरोना वायरस फैला हुआ है और पूरी दुनिया कोरोना वायरस से परेशान है। और जबकि पूरी दुनिया अपने ही मामलात में और अपने ही मामूलात में परेशान है, तो ऐसी सूरत में अगर किसी सुन्नी सहीहुल अक़ीदा आलिम दीन का कोई ऐसा बयान या कोई ऐसा वीडियो आता है जिसमें वो रद्द वहाबिया करते हैं मज़हब के हवाले से, मसलक के हवाले से, तो उस पर मैंने अक्सर देखा है कि बात सुलह पसंद हजरात वो इस तरह के कमेंट्स करना शुरू कर देते हैं कि देखिए साहब इस वक्त दुनिया में हालात क्या चल रहे हैं, और ये देखिए साहब ये सुन्नियों के उलमा को क्या हाल हो गया है कि ऐसे हालात में जो है ये वहाबी और सुन्नी का ये मसला छेड़ के बैठ जाते हैं। लेकिन उस वक्त मुझे बड़ी हैरानी होती है कि जब ऐसे नाजुक और नागुफ्ता भी हालात में जब ये वहाबिया अहले सुन्नत को छेड़ने से बाज नहीं आते और ऐसे एक नाजुक मौके पर भी बुजुर्गान दीन की तौहीन करने से ये बाज नहीं आते, और जब फिर उलमा अहले सुन्नत इसका जवाब देते हैं तो उन्हें शिकायत होती है। लेकिन जब ये छेड़ते हैं तो ये वही सुलह पसंद हजरात जो दर हकीकत दोगलापन होता है जिनमें, उनकी ज़बानों पे जो है वो ताले लग जाते हैं, फिर वो उन्हें बोलने की तौफीक नहीं होती कि ऐसे हालात में आपको क्या ज़रूरत पड़ी है मौलवी तौसीफ़ुर रहमान साहब कि आप इस तरह की इख्तलाफी बातें करें। लेकिन बहरहाल कोई कुछ भी कहे, लेकिन इससे अहले सुन्नत और जमात को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और हमारा ये एक तोरा इम्तियाज़ रहा है कि जब भी अगर कोई हमारे अक़ायद और नज़रियात पर हमला करता है तो हमारी शरई ज़िम्मेदारी है कि हम उसका जवाब दें, चाहे लोग उसको कबूल करें चाहे ना करें। हक़ पसंद जो होते हैं वो कबूल करते हैं, और जिनके दिलों में अगर स्याही है और दिलों पे मोहरें लगी है तो उनके लिए तो फिर दलीलों के अंबार भी लगा दिए जाए तो उनकी अक्ल में कुछ आने वाला नहीं है। बहरहाल आइए इस मुख्तसर सी तमहीद के बाद मैं असल मौजू की तरफ लौटता हूँ। मौलवी तौसीफ़ुर रहमान साहब अपने इस बयान में यहाँ से खिताब शुरू करते कहते हैं कि अल्लाह भला करे कोरोना वायरस का कि उसने अच्छे अच्छों को सीधा कर दिया। अल्लाह भला करे कोरोना वायरस का, इसने कईयों को सीधा कर दिया। यानी देखिए यहाँ वो कोरोना वायरस को दुआ दे रहे हैं और कह रहे अल्लाह इसका भला करे कोरोना वायरस का, जबकि इससे पूरी दुनिया परेशान है। लेकिन तौसीफ़ुर रहमान साहब कह रहे हैं कि नहीं, कोरोना वायरस का अल्लाह भला करे। वजह क्या है कि इसने अच्छे अच्छों को सीधा कर दिया। अब क्या सीधा किया वो तो आप सुन चुके हैं, इस पर मैं आगे भी गुफ्तगू करूँगा।
تو اس کے جواب میں ایک مختصر سی بات یہ عرض کر دوں کہ بالکل جناب صاحب آپ کو چاہیے بھی کہ آپ کرونا وائرس کو جو ہے دعا دیں، کرونا وائرس کا بھلا چاہیں۔ وجہ یہ ہے کہ وائرس کی فطرت، کرونا وائرس کی فطرت اور آپ کی فطرت دونوں سیم ہے۔ آپ کا بھائی ہے نا وہ، اور جیسا کہ آپ کا بھائی ہے تو آپ اپنے بھائی کو دعا بھی دیں گے۔ وجہ یہ ہے کہ کرونا وائرس سے بھی دنیا پریشان ہے اور آپ کی وہابیت سے بھی پوری دنیا پریشان ہے، دونوں کام ایک ہی کر رہے ہیں۔ تو جب فطرت ایک جیسی ہو اور دونوں میں سملرٹی ہو تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ اس کا بھلا چاہیں گے۔ دوسری بات پھر یہ مولوی توصیف الرحمان کہتے ہیں کہ ایک مولوی صاحب، یعنی یہ کسی اہل سنت کے کسی عالم کی طرف ان کا طنز ہے، اور یہ ایک عالم نہیں، میں کہتا ہوں سارے ہی علماء اسی طرح جو ہے درس دیتے ہیں، اور ہم بھی دیتے ہیں الحمدللہ، اور ہمارے علماء بھی یہی درس دیتے ہیں۔ تو انہوں نے لیکن ایک لفظ استعمال کیا کہ ایک مولوی صاحب، یعنی ایک مولوی کو انہوں نے ٹارگٹ کیا اور کہا کہ ایک مولوی صاحب پہلے قدم قدم پر قوم کو یہ درس دیا کرتے تھے کہ جب بھی اگر تمہیں مانگنا ہے تو غوث اعظم سے مانگو، جب بھی تمہیں مدد کے لیے پکارنا ہے تو غوث اعظم کو مدد کے لیے پکارو، اور غوث اعظم تمہاری مدد کرتے ہیں، تمہاری امداد کرتے ہیں، تمہاری فریاد کو سنتے ہیں۔ تو توصیف الرحمان صاحب اس پہ طنز کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اب جب سے کرونا وائرس آیا ہے تو غوث اعظم کو چھوڑ دیا انہوں نے اور اللہ کو پکارنے لگے۔ ایک مولوی صاحب اس کرونا وائرس کے آنے سے پہلے قدم قدم پہ اپنی قوم کو سمجھایا کرتے تھے، قدم قدم پہ اپنی قوم کو درس دیا کرتے تھے کہ بس تمہارے لیے صرف پیر عبد القادر جیلانی ہے، جب پکارو اس کو پکارو، وہ غوث اعظم ہے، وہ مدد کرنے والا ہے، وہ دستگیر ہے۔ اور جب یہ کرونا وائرس آیا، مزارات بند ہو گئے، قبر پرستی کے اڈے بند ہو گئے، تو یہی مولوی صاحب اب اللہ کو پکارتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ تیرے سوا کوئی نہیں ہے مسلمانوں کا، اگر تو نے نہ بچایا تو ہم کہاں جائیں گے۔ تو میں یہاں عرض کر دوں کہ مولوی توصیف الرحمان صاحب، آپ کو شرم آنی چاہیے، اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے کہ کس جگر کے ساتھ آپ حرم میں قریب میں بیت اللہ کے قریب میں بیٹھ کر اس طرح کی مکاریاں اور فریب سے کام لے لیتے ہیں۔ آپ کو رتی برابر بھی شرم نہیں ہے، اور آپ اپنے جوہلا کو گویا یہ باور کرانا چاہ رہے ہیں کہ اہل سنت و جماعت اللہ سے مانگتی ہی نہیں ہے۔ مطلب آپ یہ ظاہر کرنا چاہ رہے ہیں اپنی قوم پر کہ دیکھیں صاحب اہل سنت و جماعت تو اللہ سے مانگتے ہی نہیں ہیں، یہ تو پہلے صرف غوث اعظم سے ہی مانگتے تھے، لیکن اب کرونا آیا تو یہ اللہ سے مانگنے لگے۔ تو یہ کتنی مطلب آپ کا یعنی فریب ہے اور کتنی بڑی یہ مکاری ہے کہ آپ اپنے جوہلا کو صرف اپنی جماعت کا جہنم بھرنے کے لیے اس طرح کے آپ جملے استعمال کرتے ہیں، اور اہل سنت کے خلاف آپ الزام تراشی سے کام لیتے ہیں کہ صاحب گویا آپ یہ بتا رہے ہیں کہ پہلے یہ اللہ کو نہیں پکارتے تھے، غوث پاک کو پکارتے تھے، اب کرونا وائرس جیسی آیا تو یہ اتنے خوفزدہ ہو گئے کہ غوث پاک کو پکارنا انہوں نے بند کر دیا، غوث پاک سے مدد مانگنی انہوں نے بند کر دی، اب اللہ سے یہ امداد و مدد طلب کر رہے ہیں اور غوث پاک کو انہوں نے چھوڑ دیا۔ تو گویا مطلب یہ جو ہے توصیف الرحمان صاحب نے فریب دیا ہے۔ تو میں یہاں پر ایک بڑی سنجیدگی کے ساتھ اور بڑی ذمہ داری سے مولوی توصیف الرحمان صاحب کو چیلنج کرتا ہوں یہاں، اور چیلنج یہ کرتا ہوں کہ اگر واقعی مولوی توصیف الرحمان صاحب آپ نے کسی غیرت مند ماں کا ایک قطرہ بھی غیرت کا دودھ پیا ہے تو آپ ویڈیو بنا کر، مجھے معلوم ہے کہ آپ کی اوقات مناظرہ کرنے کی تو ہے نہیں کہ ہمارے کسی اہل سنت کے عالم سے آپ پاکستان آتے ہیں، لیکن کبھی آپ کو توفیق نہیں ہوئی کہ ہمارے کسی پاکستان کے ذمہ دار عالم سے کبھی آپ مناظرہ کریں، ان کا مناظرے کا چیلنج ایکسیپٹ کریں۔ لیکن جہاں بھی آپ بیٹھے، چلیے ویڈیو اور انٹرنیٹ کا زمانہ ہے تو ویڈیو کے ذریعے ہی آپ جواب دے دیں اگر آپ میں غیرت کا ذرا سا بھی ایک قطرہ خون آپ کے جسم میں شامل ہے کہ ہمارے کس عالم نے کب کہا، کس کتاب میں لکھا کہ دیکھو اللہ سے مت مانگو، صرف غوث اعظم سے مانگو۔ یہ ہمارے کس عالم نے کہا؟ کون سا عالم دین ہے جس نے یہ لکھا ہے ہماری کتابوں میں؟ کون سا ہمارا معتمد اور معتبر اور مستند ہمارا عالم ہے کہ جس نے اپنی کتاب میں یہ لکھا ہو کہ دیکھو صاحب اللہ سے کبھی مت مانگنا، مانگنا تو صرف غوث اعظم سے مانگنا؟ یا آخر آپ یہ جھوٹ بول کے اپنا جہنم کیوں بڑھا رہے ہیں بھائی؟ وہ بات کیجئے نا کہ جو ہماری کتابوں میں موجود ہے، جو کتابوں میں موجود نہیں ہے وہ آپ اپنی طرف سے بیان کرتے اور اس کا رد کرنے بیٹھ جاتے، آپ کو شرم آنی چاہیے۔ تو میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ ہمارے کون سے عالم نے کہا یہ آپ بتا دیں کہ بھائی اللہ سے مت مانگو، اللہ سے مانگنا جائز نہیں ہے، مانگنا ہے تو صرف غوث اعظم سے مانگو۔ مولوی صاحب ہمارا یہ عقیدہ ہرگز نہیں ہے، اور انشاءاللہ آپ صبح قیامت تک ہی ہمارا کسی عالم دین کی کتاب سے عقیدہ ثابت نہیں کر سکتے۔ ہمارا کل بھی یہی عقیدہ تھا، اچھے سے سن لیجئے، ہمارا کل بھی یہی عقیدہ تھا، آج بھی یہی عقیدہ ہے، اور صبح قیامت تک انشاءاللہ یہی عقیدہ رہے گا کہ حقیقی مددگار صرف اللہ تعالیٰ ہے۔
اللہ کے علاوہ کوئی کسی کی ذرہ برابر بھی مدد نہیں کر سکتا. لیکن اب سنیے، یہاں ایک ہمارا اب دوسرا عقیدہ یہاں سے جو شروع ہوتا ہے، جس کو آپ چھپا کر صرف ایک بات بیان کرتے ہو. یہ پہلا جو میں نے عقیدہ بیان کیا ہے کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی حقیقی مددگار نہیں ہے، اس کو آپ چھپا دیتے ہو. مگر اب دوسرا جو ہمارا عقیدہ ہے، اور اس کو بھی ہم جو ہے بالکل اپنا ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں، اور وہ دوسرا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بعض مقبول اپنے خاص بندوں کو کچھ ایسی طاقتوں اور قوتیں عطا فرمائی ہے کہ وہ